أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، أما بعد، فالحمد لله على تكرار هذه المجالس المباركة للمذاكرة في كتب التوحيد والفقه. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى ما والله ومن والاه. اللہ کا شکر ہے، اللہ کا نام لے کر کے درود و سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے پیروکاروں پر. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں توفیق بخشی اس علمی مجلس کے انعقاد کی اور مذاکرے کی. ہم اس پر اللہ کی اس نعمت کا شکریہ ادا کرتے ہیں. نعم، انتہینا من کتاب التبرک وبینا التبرک المشروع والتبرک الممنوع. ہم لوگ تبرک کی بحث سے خارج ہو گئے، فری ہو گئے، اور ہم نے مشروع اور ممنوع یعنی جائز اور ناجائز دونوں تبرک کو بیان کیا. اب جو ہے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنے کا حکم. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ و بذلک امرت و انا اول المسلمین. کہہ دیجئے کہ میری نماز، میری قربانی، میری زندگی اور میری موت سب رب العالمین کے لیے ہے جس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھے اسی بات کا حکم دیا گیا، اور میں سب سے اول فرما بردار ہوں. نے فرمایا، فصل لربک وانحر، بس تم اپنے رب ہی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی دو. علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے چار باتیں بتلائیں. پہلی چیز، جو شخص غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرے اس پر اللہ کی لعنت، اور اس پر اللہ کی لعنت، اور جو شخص اپنے والدین پر لعنت کرے اس پر اللہ کی لعنت، جو شخص کسی بدعتی مجرم کو پناہ دے اس پر اللہ کی لعنت، جو شخص حدود زمین کے نشانات کو بدل دے اس پر بھی اللہ کی لعنت. طارق ابن شہاب روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک آدمی ایک مکھی کی وجہ سے جنت میں چلا گیا، اور دوسرا ایک مکھی ہی کی وجہ سے جہنم میں جا پہنچا. صحابہ کرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ دو آدمیوں کا گزر ایک قوم پر ہوا جس کا ایک بت تھا، کسی کو وہاں سے چڑھاوا چڑھائے بغیر گزرنے کی اجازت نہ تھی. قوم کے لوگوں نے ان میں سے ایک کو کہا، چڑھاوا چڑھاؤ. اس نے کہا، چڑھاوے کے لیے میرے پاس کوئی چیز نہیں ہے. انہوں نے کہا، تمہیں ایک کام ضرور کرنا ہوگا، خواہ ایک مکھی ہی چڑھا دو. اس شخص نے ایک مکھی کا چڑھاوا چڑھا دیا، چنانچہ انہوں نے اس کا راستہ چھوڑ دیا، اور وہ اس مکھی کے سبب جہنم میں جا پہنچا. ان لوگوں نے دوسرے سے کہا کہ تم بھی کچھ چڑھاوا چڑھاؤ، تو اس نے کہا، میں تو اللہ کے سوا کسی کے واسطے کوئی چڑھاوا نہیں چڑھا سکتا. انہوں نے اسے قتل کر دیا، اور وہ سیدھا جنت میں جا پہنچا. بعد هذه الآيات وهذه الأحاديث، ان آیات اور ان احادیث کے بعد، يتضح لنا حکم مهم، ایک بڑا اہم حکم ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے. اسألكم سؤال، میں آپ سے سوال کرتا ہوں. لو رأیت شخص يصلي لغیر اللہ، اگر آپ کسی ایسے شخص کو دیکھیں جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہو، ما حکمہ، تو اس کا کیا حکم ہے؟ جواب دیجیے. نیہ، اے نیہ، يصلي لغير الله، ننظر للنية، صلاته مشرك. ما نقول النية هنا، لا وجود للنية. رجل يصلي يسجد لغير الله، يصلي لغير الله، ما حكمه؟ کوئی آدمی غیر اللہ کے لیے سجدہ کرے، نماز پڑھے، تو اس کی نیت کا کیا ہے؟ وہ تو پڑھ ہی رہا ہے غیر اللہ کے لیے. رجل يستقبل القبلة امام شخص، الله اكبر، سبحان ربی العظیم، یصلی له، ما حکمه؟ کوئی آدمی کسی شخص کو دیکھ کر کے، قبلہ رخ ہی صحیح، لیکن کسی شخص کو دیکھ کر کے نماز پڑھے اس کے سامنے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ عند قبر،
یا کسی قبر پہ جا کر بھلے قبلے کی طرف رکھو لیکن قبر کی طرف رک کر نماز پڑھے اور سجدہ کرے. عند شخص عند اي كائن من كان من صلى لغير الله ما حكمه؟ جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھے چاہے کوئی بھی شخص یا شخصیت ہو تو اس کا حکم کیا ہے؟ شیخ پوچھ رہے کیا کہتے ہو اس کے بارے میں تم؟ ہاں هو مشرك ليس كحكم المشرك. لماذا نقول هذه اذني هذه اذني؟ وہ ایسا نہیں کہ وہ مشرک کے حکم ہے, وہ مشرک ہے ہی, وہی مشرک ہے, شرک کر رہا ہے. کان ادھر سے پکڑنے کی ضرورت نہیں, صاف ہے کہ کان ہے یہ. واضح. لو رأيت شخص يصلي لغير الله جواب يا اهل الحديث. اے اہل حدیث ہو میرے اس سوال کا جواب دو کہ اگر آپ کسی ایسے شخص کو دیکھیں جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ هذا شرک. یہی شرک ہے. وقد جعل الله الذبح لغيره كالصلاة لغيره. اور اللہ نے غیر اللہ کے لیے جانور ذبح کرنے کو وہی حکم دیا ہے, وہی مرتبہ دیا جو غیر اللہ کے لیے نماز پڑھنے کا دیا ہے. انا تعمدت بالسؤال الاول لكن يبدو بعضكم ما فهم سؤالي. میں نے پہلا سوال جان بوجھ کر کیا لیکن مجھے ایسا لگا کہ بعض لوگ میرا سوال ہی نہیں سمجھ پائے. فاذا عرفت ان الصلاه لغير الله فالذبح لغير الله كحكمها. تو جب جان گئے آپ کی غیر اللہ کے لیے نماز پڑھنا شرک ہے اس کا حکم جان گئے تو جانور ذبح کرنا بھی غیر اللہ کے لیے شرک ہے, دونوں کا حکم ایک ہے. فالله عز وجل يقول فصل لربك وانحر. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے. فاذا قال لك قائل ما الدليل على هذا الكلام ان الذبح والصلاه سواء في الحكم؟ اگر کوئی آپ سے کہے کہ ذبح کرنا اور غیر اللہ کی نماز پڑھنا دونوں کا ایک ہی حکم ہے, اس کی کیا دلیل ہے؟ قل له ما تقرا القران. تو اس سے آپ خود ہی پوچھئے کہ کیا تم قرآن نہیں پڑھتے؟ الم تقرا في كتاب الله فصل لربك وانحر. کیا اللہ کی کتاب میں یہ آیت نہیں پڑھے کہ فصل لربك وانحر, اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے اور قربانی کیجیے؟ قل له هناك دليل ثاني في القران. کہیے کہ قرآن میں اس کے علاوہ بھی دوسری دلیل ہے. ما هو دوسری دلیل کیا ہے؟ ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. میری نماز, میری قربانی اور میری زندگی اور میری موت اللہ رب العالمین کے لیے ہے. هذه عقیدتنا. یہی ہمارا عقیدہ ہے. ان تكون مع الله في كل لحظه. کہ آپ ہر وقت اللہ سے جڑے رہیں. اللهم لا تكلنا الى انفسنا طرفه عين. اے اللہ ہمیں تو اپنی جانب سے اور اپنے ایک لمحہ کے لیے بھی غافل نہ کر. هذا دعاء من؟ یہ کس کی دعا ہے؟ رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. من مات وهو يشرك بالله شيئا دخل النار. جو شخص مر گیا اس حال میں کہ اللہ کے ساتھ ذرہ برابر شرک کیا ہوگا تو وہ جہنم میں جائے گا. ان الله لا يغفر ان يشرك به. اللہ تعالی شرک کو کبھی نہیں معاف کرتا. انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه ومأواه النار وما للظالمين من انصار. جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور اس ظالموں کا کوئی مددگار نہیں اور اس پر جنت حرام ہے. هذا معنى الحديث. یہی اس حدیث کا معنی ہے. الذي قال لعن الله من ذبح لغير الله. جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا کہ اللہ کی اس شخص پر لعنت جو غیر اللہ کے نام پر جانور ذبح کرے یا کیا. فبدأ بأعظم ذنب الشرك. تو اس نے سب سے بڑا گناہ یعنی شرک کا کیا. ثم تناول الذنوب الاخرى التي بعده. اس کے بعد دوسرے گناہ اس کے بعد ہیں. اما الحديث حديث الذباب. اور وہ جو مکھی والی حدیث ابھی پیش کی گئی. قریہ على مدخلها
بوابہ جیسے گاؤں یا شہر میں داخل ہو تو پہلے گیٹ بنا ہوتا تھا بستی میں داخل ہونے کے لیے وعندہم قبر اور وہاں پر جیسے کوئی قبر یا جو ہو یا جو قل ولی یا کوئی ولی ہو دفن ہو صنم یا بت ہو كانت تلك القرية عند مدخلها صنم تو اس جہاں وہ شخص داخل ہوا اس بستی میں جو گیٹ تھا انٹری کا وہاں پر بت نصب تھا واہل القرية اور گاؤں والے بستی والے یقولون یہ کہہ رہے تھے لا احد يدخل علينا الا وتقرب للصنم الى هنا اس بستی میں اس وقت تک کوئی نہیں داخل ہو سکتا جب تک کہ اس بت کے نام پہ کچھ چڑھا نہ دے كل عباد الاصنام الاصنام كانت عندهم رجال ها صالحون جو بت پوجتے تھے تو بتوں کی پوجا جو شروع ہوئی وہ نیک لوگوں کی وفات کے بعد ان کی پوجا سے ہوئی یغوث جیسے یغوث یعوق یعوق نصرہ نصر لات لات عزا عزا منات منات من نوح الى رسول الله كل هذه التي جعلوها اصنام رجال صالحين نوح علیہ السلام سے لے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جن لوگوں کے نام کے بت بنا کر پوجے گئے وہ نیک لوگ تھے اپنے زمانے کے حتى عباد بوذا لا يقولون بوذا هو الله لكن يقولون بوذا كان رجل صالح گوتم بدھ کی پرستش کرنے والے یہ نہیں کہتے کہ گوتم بدھ اللہ ہے وہ خود کہتے ہیں کہ گوتم بدھا ایک نیک اور اچھا انسان تھا فالصنم والوثن حکمها واحد بدھ یا مجسمہ ان کا حکم ایک ہے ما الوثن وثن کس کو کہتے ہیں کل ما اله حجر شجر قبر وثن کہتے ہیں کہ درخت ہے پتھر ہے قبر ہے یعنی جس کو معبود بنایا جائے یہ وثن ہے ما الدلیل ان ادخلنا القبر معها اور قبر کو ہم وثن میں شامل کر رہے ہیں اس کی کیا دلیل ہے الحدیث النبوی قال صلی اللہ علیہ وسلم اللهم لا تجعل قبری وثنا يعبد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ آپ فرماتے تھے کہ اللہ میری قبر کو بت نہ بننے دینا کہ اس کی پوجا کی جائے وكم الأوثان في العالم الإسلامي القبب والقبور أكثر من 20,000 قبة في العالم إلا ما رحم الله من البلاد عالم الإسلام میں اس وقت کم و بیش 20,000 سے زیادہ قبے اور مزارات ہیں جن کی پوجا کی جاتی ہے إلا ما رحم الله من بعض البلاد مگر اللہ نے جن شہروں پہ اپنی رحمت خاص نازل کی وہی اس سے محفوظ ہیں انتبهوا هذا شرك سنبھل جائیے شرک کو پہچانی اور یہ شرک ہے وَإِنْ قَالْ أَنَا مَا أَرَاهَ اللَّهِ وَلَكِنِّي أَتَقَرَّبْ بِهِ إِلَى اللَّهِ اور اگر کہے کہ میں اس کو جس کی پوجا کر رہا ہوں اس کو اللہ نہیں سمجھتا مگر اس کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کر رہا ہوں هذا شرك یہ بھی شرک ہے ولذلك ماذا قال المشركين اسی لیے مشرکین نے کیا کہا ہاں من يحفظ الآية من يحفظ الآية قل لهم اس سلسلے کی جو آیت ہے مشرکین کے جواب کی کون یاد کس کو یاد ہے انما ندعوهم ليقربونا الى الله ہم ان کی عبادت کرتے ہیں تاکہ یہ اللہ سے ہمیں قریب کر دیں ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا ایک آیت بڑی مشہور ہے يقربوا الى الله لكن فعلهم عباده اور وہ اللہ سے قریب ہونا چاہتے تھے ان بتوں کے ذریعے تو ان کا یہ عمل عبادت تھا التبرک برکت حاصل کرتے الذبح جانور ذبح کرنا الاستغاثہ مدد طلب کرنا الاستعاذہ اور فریاد رسی کرنا كل هذه تصرف لله من صرفها لغير الله في محض حق الله اشرك تو یہ سارے کام اللہ کے لیے خاص ہیں لیکن اگر اس کاموں ان کاموں کو کسی نے غیر اللہ سے جوڑ دیا تو پھر وہ شرک کر بیٹھا فالذبح قربان الى الله تو ذبح خود اللہ کے جب ذبح کرنا اللہ کے نام پر قربانی دینا ہے نرجع للحديث حدیث کی طرف پھر ہم لوٹتے ہیں فكان على مدخل المدينه صنم قالوا لا يدخل مع هذا الباب الا من يتقرب للصنم بذبيحه تو اس شہر کے گیٹ کے پاس بت تھا اور کہتے کہ یہاں سے جو آگے جائے گا اس کے لیے اس بت کے نام پہ کچھ چڑھانا ضروری ہے الاول قال ما عندي لاتقرب به پہلے نے کہا کہ میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ میں ان کے نام پر چڑھا دوں
لم يمتنع لم يمتنع من الفعل تو اب وہ اپنے اس کام کو نہیں کر پایا یعنی ولم ينكر عليهم اور ان کو کچھ کہا نہیں ان سے انما اعتذر بعدم وجود ما يتقرب به یعنی کام کرنے سے نہیں رکا اور وہ جن لوگوں نے بت کی دعوت دی انہیں بھی کچھ نہیں لان تان کہا بلکہ معذرت کیا کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے قال ما عندي لأقرب تو اپنے اپنا عذر پیش کر دیا قالوا تقرب بذباب تو ان لوگوں نے کہا چاہے ایک مکھی مار کے چڑھا دو فدخل تو مکھی مار کے چڑھا دیا اس پر فدخل النار تو اللہ نے اس مکھی کے چڑھاوے کی وجہ سے اسے جہنم میں داخل کیا من مات وهو يشرك بالله شيئا تو یہی ہے مفہوم کہ جو اس حال میں مرا کہ اللہ کے ساتھ ذرہ برابر شرک کرے لو ذبابہ چاہے مکھی کی کیا حیثیت ہے مکھی پچھا دیا لو حفن التراب قربان چاہے مٹی کا ایک چٹکی بھر مٹی لے لے لو تقدیس اخلع حذائك یا کبھی کبھی اس جگہ کو متبرک اور محترم سمجھ کے چاہے جوتا باہر نکالو او تنحنی یا تھوڑا سا ٹیڑھے ہو کے چلو انتبہو ان تقع فی شیء من الشرک سنبھل جائیے کہ آپ شرک میں نہ پڑ سکیں هنا فی مدینتکم اردت ان انظر الاشیاء القدیمہ میں آپ کے شہر میں سوچا کہ چند پرانی چیزیں دیکھوں فذهب بی احد الاخوہ الى قصر قدیم تو مجھے ليس هنا في ميسور في ميسور ميسور میں ميسور سے ہم لوگ ابھی آ رہے ہیں شیخ نے کہا کہ کچھ ساتھی مجھے ایک پرانے پیلس اور محل کی طرف لے گئے فما كنت تعرف ماذا داخل ما كنت تعرف ماذا في هذا القصر تو اس کے اندر کیا ہے مجھے نہیں پتہ فلما اتينا عند البوابه تو جب ہم گیٹ کے پاس آئے فقال لنا اخلع حذائك تو کہا گیا کہ جوتا نکال دو فقال لي يقول كذا وكذا ترجم لي قلت لماذا تو مجھ سے کہا میرے ساتھیوں نے کہ جوتا نکال دو تو میں نے پوچھا کیوں قال هذا مكان لآلهة تو ان لوگوں نے کہا کہ یہ تو بہت بڑے معبود اور بت کا مقام ہے هذا اصل قديم وبناء قديم وكان فيه الملك لكن الان حطوا فيه هذه الاشياء تو یہ بہت تاریخی جو ہے بت ہے یہاں بادشاہ آتے تھے اور یہ ہے وہ ہے آج اس شکل میں ہے قلت رسول الله لم يخلع حذاءه في الكعبه انا اخلع حذائي عند صنم تو کہتے ہیں شیخ کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبہ میں طواف کرتے تو اپنا جوتا نہیں نکالتے میں اس بت کو دیکھنے کے لیے جوتا نکالوں گا چلو واپس چلو هذا شرك هذا اور پھر چلے آئے ہم لوگ انظروا اي شيء هو يريد هم يريدونه تعظيما لصنمهم ذبابه الذبابه قذر نجس لا تقرب فمات على الشرك مکھی ایک گندی چیز ہے گندگی پہ بھی بیٹھتی ہے صفائی پہ بھی لیکن اس کی کوئی حیثیت بھی نہیں چڑھا دیا اور پھر وہ جہنم میں ذبح لغیر اللہ ذبح غیر اللہ کے نام کا جو ذبیحہ ہے سأشرح لكم الذبح سأفصل في هذا میں آپ کو ذبح کی تفصیل بتاؤں گا اس کی احتراما لجواب الامام سأفصل في المسألة اس مسئلے کی تفصیل بتاؤں گا الذبح قائم على بسم الله ذبح کی شروعات ہوتی ہے اللہ کے نام سے ما معنى بسم الله بسم الله کا کیا مطلب به وله کہ اسی کے ذریعے اور اسی کے لیے الكلام خطير انتبهوا آپ ذرا غور سے سنیے بسم اللہ کا مطلب اريد الاذهان انتبهوا بسم اللہ بسم اللہ استعانه وقصدا اي به استعين واقصده بذبحي کہ اللہ کے سے میں مدد طلب کرتا ہوں اور اسی کا قصد اور ارادہ کرتا ہوں اس جانور کو ذبح کرنے کے لیے هذه الذبيحه عباده یہ ذبیحہ عبادت ہے عقیقہ جیسے عقیقہ ہے اضحیہ قربانی هذه هدي حج یا حج میں جو جانور ذبح کرتے ہیں هذه نسیکہ یہ نسیکہ یہ قربانی ہے نسیکہ جس کو کہتے ہیں قل ان صلاتی و نسکی نسیکہ یعنی نسکی یعنی ذبحی
कह दीजिए मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी यानी वही ज़बह هذا النوع الأول اكتب اكتب أنواع الذبح لكي الذبح كي قسمين النوع الأول بسم الله ولله استعانة وقصدا پہلی قسم بسم الله الله کے نام سے الله کی مدد طلب کرنا اور اسی کا قصد اور ارادہ کرنا يعني اثنين نمبر دو دو بسم الله ويقصدها لغير الله کبھی کیا بسم اللہ کہتا ہے اور اس سے غیر اللہ کو مراد لیتا ہے یعنی غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرتے وقت بھی بسم اللہ کہتا ہے للجن جیسے جنات کے لیے للقبور قبروں کے لیے للسحرة جادوگروں کے لیے المشعوذین یا اسی طرح سے فيذبحها ويقول بسم الله لكن يقصدها تعظيما لمن ذبحت له تو وہاں پر بسم اللہ کہتا ہے غیر اللہ کے لوگوں کی تعظیم کے لیے تین ثلاثہ تین يذبحها باسم غير الله یعنی جانور کو غیر اللہ کے نام ذبح کرے هذا شرك في الالوهية في الربوبية تو یہ شرک فی الربوبیہ ہے بسم السید بسم الولی بسم المسیح جیسے سید کے نام پہ ولی کے نام پہ یسوع مسیح کے نام پہ وَيَقْصِدُهَا لِغَيْرِ اللَّهِ اور اس کو غیر اللہ کے نام پر قصد بھی کرے هَذِهِ اُحِلَّتْ لِغَيْرِ اللَّهِ جِیفَ تو یہ غیر اللہ کے لیے اس نے ذبح کیا یعنی گندگی ہے یہ فَذَبَحَهَا باسم غير الله وقصدها لغير الله فهذه شرك في الربوبية والألوهية اور دوسرا ہے کہ جانور کو غیر اللہ کے لیے ذبح کرتا ہے اور غیر اللہ ہی کا نام لیتا ہے تو یہ شرک الوہیہ اور شرک ربوبیہ ہے چار نمبر چار اَن يَذْبَحْهَا لِغَيْرِ اللَّهِ غیر اللہ کے لیے ذبح کرے بسم السید فی مولد ويقصدها لله جیسے سید کے نام پہ اور کسی بزرگ کے نام پہ اور قصد اللہ کا کرے فهو تعظیم للمذبوح له يرجو الاجر من الله تو وہ اپنے بزرگ یا پیر کی تعظیم کر رہا ہے اور اجر اللہ سے امید کرتا ہے هذا شرك وهذه جیفة تو یہ شرک ہے اور یہ گندگی ہے خمسہ نمبر پانچ اذ يذبحها بسم الله کہ جانور کو بسم اللہ کے نام پہ ذبح کرے لیکن لا يقصدها لا لله ولا غير الله لیکن اس میں نہ تو اللہ کا قصد کرے نہ غیر اللہ کا ما حکمها اس کا کیا حکم ہے بتائیے عفان انت ما تذبح ذبائح في المطعم عندك طيب يذبحونها لاجل ان تبيع وتشتري هذا هو يذبحها للاكل جیسے جو بسم الله حتى يحل اكلها فهو لم يقصد بها عباده انما للحم او للضيوف او المناسبه فهو بدا بسم الله ويقصدها للاكل جیسے جو جانور کھانے کے لیے گوشت کھانے کے لیے ذبح کرتے ہیں عبادت کے لیے نہیں ڈیلی بکرے اور جانور کٹتے ہیں کھانے کے لیے تو عبادت نہیں مقصود ہے گوشت کھانا ہے تو وہاں بسم اللہ کہا جاتا ہے کیا رقم کم چار ہاں خمسہ ستہ اب چھ نمبر اَن يَذْبَحْهَا بسم الله کہ اللہ کے نام سے ذبح کرے لیکنه تعظیما للسلطان لیکن کسی منسٹر کے لیے کسی بادشاہ کی تعظیم کے لیے او اناس مروا به موكب تعظیما لهم یا کچھ مہمان آئے ان کی تعظیم کے لیے فلما مر وفدهم امامهم جعلوا الاغنام او الابل فذبحوها امامهم والموكب مشى او السلطان مشى لكن في مقدمه ذبحوها تعظيما له
جیسے کسی کی تعظیم کے لیے کوئی مہمان آیا، کوئی منسٹر آیا، کوئی بادشاہ آیا، تو ان سے ان کے سامنے ذبح کیا تاکہ ان کی جو ہے تعظیم ہو جائے، بڑائی ہو جائے. هذا نوع من انواع الشرك. تو یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے. لانها تعظيم لمرور السلطان او قوم قدموا في الصلح. هذه تفعل عندكم ولا ما تفعل؟ هذه الاشياء موجوده عندكم؟ پوچھنا شک کی یہ چیزیں موجود ہیں؟ ها؟ لا موجوده في بلاد العرب. عند العرب موجوده. اذا اتى اناس في الصلح وهكذا او مر حاكم فعلوها. لكن عندنا في البلاد ما تفعل، لكن في بعض البلدان موجود. ہمارے ہاں اکثر گوشت کلو سے خریدا جاتا ہے. تعظيم السلطان حصلت من شخص في زمن الملك سعود. عندنا في الرياض ملك سعود رحمه الله کے زمانے كان راجع من رحله علاج. ایک شخص کے ساتھ یہ پیش آیا تھا. فلما مر الموكب فاذا رجل اخذ جمل ونحر في مقدم الملك سعود. تو جب ملک سعود آئے علاج کر کے تو اس نے ذبح مجموعه سامنے اونٹ ذبح کیا. مجموعه ذبحها في مقدم على الطريق. تو جہاں سے وہ گزر رہے تھے بہت سارے اونٹ ذبح کر دیا. وكان يمشي اور وہ ذاهب لقصر الحكم. اور وہ وہاں سے جو ان کا قصر حکم ہے جہاں سے فیصلے کرتے ہیں وہاں جا رہے تھے. وكان يستقبله الوجهاء والعلماء لمقدمه من سفره من المرض العلاج. تو چونکہ کسی باہر ملک سے علاج کر کے آ رہے تھے تو استقبال کے لیے علماء عمراء وزراء سب راستے میں تھے. وكان معهم شيخنا الشيخ عبد العزيز بن باز. تو ان کے ساتھ شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ تھے جو ہمارے شیخ کے شیخ ہیں. فاتى من اخبر الشيخ بالحادثه التي حصلت. تو وہ کوئی آدمی آیا اور جو وہ حادثہ ہوا تھا کہ اونٹ ذبح کیا کئی ایک راستے میں، شیخ بن باز کو بتایا اس کے بارے میں. فرفع صوته حرام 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 هذا شرك. تو شیخ بن باز نے زور سے کہا کہ یہ حرام ہے حرام ہے یہ شرک ہے. فسمعه الملك سعود. تو شیخ کی آواز کو ملک سعود رحمۃ اللہ علیہ نے سن لیا. فاوقف الموكب. تو سواری کو روکا. قال وش يقول الشيخ عبد العزيز. تو پوچھا لوگوں سے کہ شیخ بن باز کیا کہہ رہے ہیں. فاتوا به. قال يا شيخ فعلوا يا صاحب الجلاله فعلوا كذا وفعلوا كذا وفعلوا كذا. قال وش حكمها؟ قال هذه حرام جيف وهلت لغير الله تعظيما لمقدمك. قال خذوها للمحرقة. تو الشيخ سے پوچھا گیا شیخ کیا کہہ رہے ہیں. تو بادشاہ کو بتایا گیا کہ آپ کے استقبال میں اتنے اونٹ ذبح کیے گئے. تو شیخ سے پوچھا شیخ اس کا کیا حکم ہے؟ شیخ نے کہا حرام ہے غیر اللہ کا ذبیحہ ہے. تو ملک سعود نے کہا کہ ان تمام اونٹوں کو لے جاؤ اور جلا دو باہر. تاکہ الکلاب تاکہ کتے اور پرندے کھا جائیں. اي نوع هذا؟ يا كيس قسم كون سي قسم تي؟ كم رقم؟ ستة؟ سبعة؟ اب سات نمبر. ان يذبح ونسي بسم الله. كي ذبح كره اور بسم الله بھول جائے. يا صبر بعدين السؤال. ان يذبح بسم الله نسي بسم الله. يعني بسم الله كهنا بھول جائے ذبح کے وقت. يأكلها ويقول بسم الله قبل أن يأكل لأنه نسي. يعني اور پھر اس کو پکا کر کھا لیا بھولا تھا. سبعة. سبعة. ثمانية. نمبر 8. أن يتعمد أن لا يقول بسم الله. قصدا بسم الله چھوڑ دے. لا تجوز. تو اس کا کھانا جائز نہیں ہے. حرام. لأنها ذبحت بغير بسم الله متعمد ليس ناسي. یہ چونکہ قصدن بسم اللہ چھوڑا ہے جان بوجھ کر چھوڑا ہے بھول کر نہیں تو اس کا کھانا حرام ہے. کم الرقم؟ ثمانية. ثمانية. ان يذبحها مشرك. کوئی مشرک ذبح کرے. وان قال بسم الله فذبائح المشركين لا تحل. اور مشرک اگر بسم اللہ کہہ کر کے بھی ذبح کرے گا کم رقم؟ تو مشرکوں کا ذبیحہ حلال نہیں ہے. تسعة. عشرة. نمبر 10. ان يذبحها كتابي. كتابي يعني اهل كتاب جو يهود و نصارى ہیں وہ ذبح کریں. طعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم. تو ان کا کھانا حلال ہے جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ وطعام الذين اوتوا لوگ جن جو اہل کتاب ہیں ان کا کھانا حلال ہے تمہارے لیے. مثال جیسے الصين بلد وثني.
چائنا جو ہے بت پرستوں کا شہر ہے فالاصل في الذبائح لا تحل تو اصل جو ہے یہ ہے کہ ان کا کھانا حلال نہیں ہے امریکہ مثلا الاصل فيها نصارى امریکہ میں نصرانی ہیں فطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم تو اگر وہاں نصرانی ذبح کریں تو ان کا کھانا حلال ہے جیت في بلاد مثلا السعوديه یہ اصل ہے یعنی نصرانی ذبح کرے تو حلال ہے مشرک کا نہیں جیسے آپ سعودیہ میں آئے بلاد المسلمین مسلمانوں کا شہر ہے الاصل في ذبائحها حلال تو ایسی صورت میں اصل یہ ہے کہ مسلمانوں کا ذبیحہ حلال ہے متى يكون التفصيل یہ تفصیل کب آئے گی اذا شككت في من ذبح جب آپ ذبح کرنے والے کے بارے میں شک کریں گے تب اس تفصیل کی ضرورت پڑے گی فیکون المکان فیہ مشرکین وفیہ مسلمین ایسی جگہ جہاں مشرک اور مسلم دونوں ہوں فیہ رافضہ وفیہ سنہ رافضی یعنی شیعہ اور سنی دونوں ہوں هنا لابد تسأل من الذي ذبح تو یہاں پوچھنا ضروری ہے هذا ليتبين طعامك واكلك وحلالك تاکہ یہ واضح ہو کہ آپ کا کھانا حلال ہے کم الرقم عشرة اكتب ان يكون المكان الذي ذبحها فيه مكان لا يذبح فيه الا لغير الله یعنی ایسی جگہ جانور ذبح کرے جہاں غیر اللہ کا جانور ذبح ہوتا ہو لا تحل تو وہاں بھی ذبح کرنا وہ بھی کھانا حلال نہیں ہے فمن اخذ ذبیحته وقال بسم اللہ عند صنم عند معبد هذه الذبیحه هذا المكان ما يذبح فيه الا لغير الله جیسے کسی لا تحل بت کے پاس لے جائے اور بسم اللہ کہہ کے ذبح کرے کسی قبر کے پاس لے جائے اور بسم اللہ کہہ کے ذبح کرے تو یہ حلال نہیں ہے اس کا کھانا وان نذر فنذره باطل اور اگر نظر مانا تو اس کی نظر باطل ہے كذلك رقم 12 بارہ نمبر بارہ بارہ ايوه بارہ بارہ ان يذبحها في زمان لا يذبح فيه الا لغير الله کسی ایسے وقت اور پیریڈ میں ذبح کرے کہ اس پیریڈ میں غیر اللہ کے لیے ہی جانور ذبح کیا جاتا ہو انتبهوا هذين الامرين ما دليلها اس کی کیا دلیل ہے اقرا الباب الذي بعده اب اس کے بعد سنیے آگے کا باب